जे आप बोले इन्होंने शाबाश से बुजुर्ग मुस्कुरा पड़े मात्र खुश बैठे हैं, अगर ना बोलते तो जाकर मुझे इतना कीमती जुमला इतना कीमती वो भी कभी भी गुजरवाला की धरती पे ना कहता। अगर आप ये चेहरे ना मुस्कुरा पड़ते तो मैं आप पर यकीन रख के एतमाद रख के चौबीस समझ के आपको मैं मोती दे देता हूँ सैयद आपकी इज्जत का। अल्लाह करे कीमत मिल गई तो फिर जिंदगी मोमिन गुरु के नाम लगा के चला जाऊंगा। पता है क्यों अल्लाह ने अली को केजरीआई का बदन दिया है? आवाज समझ आ रही है ना? पता है क्यों अल्लाह ने अली को अपना बदन दिया है? वजहुल्लाह, ऐदुल्लाह, उदुल्लाह, जबुल्लाह, कलुल्लाह, नफ्सुल्लाह, रूहुल्लाह, क्यों एक बदन ने अपना बदन बना के अली को जमीन पे भेजा है? वजह उसका सबब बतूल है, क्योंकि अल्लाह को पता था बतूल की शादी होनी है अली के साथ। और मर्द जब घर आए सौजा पे वाजिब है उसका उसके इस्तकबाल करे, जब अली घर आए तो बतूल भी उठेगी। इसलिए अल्लाह ने कहा या अली मेरा बदन ले जा ताकि बतूल किसी बशर के लिए ना उठे। हाथ उठे,
شاید بھی کھول کے اس سے زیادہ دانت نہیں دے سکو گے, اس نے ڈپی کھولی. ایک پورا چاول کا دانا اس چونٹی کے سامنے پڑا ہے. محنت کرنے کو جی چاہتا ہے جب آپ جیسے لوگ بہت قیمت دیں, ورنہ وہ باتیں یاد ہے تو روز پڑھ سکتے ہیں. محنت تب کی جاتی ہے جب خریدار ملتے. ایک پورا چاول کا دانا چونٹی کے سامنے پڑا ہے, جاؤ علم الحیوانات کے مہرین سے پوچھنا. یہ جو چونٹی ہے نا, یہ چاول کا دانا, آدھا چاول کا دانا چھ مہینے کھاتی ہے. پورے چھ مہینے آدھا چاول کا دانا کھاتی ہے. بندے دکان ہٹی پیسے روپیہ بینک بیلنس جائیداد کوٹھی بنگلہ ہیچر اے سی بچے سسرال ایسے ڈر کر علی کو چھوڑ رہے ہیں. آپ ایک علی قریب کتنا ہے؟ چونٹی آدھا چاول کا دانا چھ مہینے کھاتی ہے. علی نے سال کا رزق دے دیا, دشمن کے قبضے میں ہے. اب میں آزمانے لگا ہوں, ایک دو تین چار پانچ چھ, میں پورا پھیپڑا دے رہا ہوں ان کو. علی اس کے بعد میں مجھ سے ناراض نہیں ہوگا, کیونکہ جہاں میں ان کو لے کے جانا چاہتا ہوں یہ وہاں پہ جا ہی نہیں, تو میں تو دور دور جاتا ہوں. آخری دفعہ جان سے گزرا والا کی دھرتی کو مل کے ساتھ تو ٹھیک ہے, پر میں سب کا جملہ سب پوری کائنات کو آج ہے حسین کی ماں کس مقام پہ کھڑی ہے. پوری کائنات کو رزق بانٹنے کے بعد جب علی کھلاتا ہے, اللہ والا ہاتھ بطول کے سامنے پھیلا کے کہتا ہے میری روٹی کہاں پہ پڑی. اور میرے پتہ لگے گا کہ گزرا رہے سر نوکر ہو گیا, سر نوکر ہو گیا تھوڑا حج چودہ پھر آپ کے پاس مولا فرماتے کہ جو بندہ ہمارے فضائل سننے کا آپ کا دے ہاتھ نہ اٹھائے, وہ ہوا نہ کرے, کچھ بھی نہ کرے, صرف ساڈیا فضائل سن کے نا تو مسکرا پو. پچاس سال کی نماز تہجد سے زیادہ کیا مانگتے ہو علی سے؟ سدا سکی ہو ہٹ کر بابری بہت کر رہا سر دیا بھائی میری سوچ سے بدل پھر بات کر رہا ہوں یہاں سے ایک روڈ نکل رہا ہے یار, چالیس پینتالیس منٹ کے لیے گھر پر کھانا بھی کھلاؤں گا, یہ بھی دوں گا چھوڑ بھی رہوں گا, میں تو آپ بھی دکھاؤں گا. نہ دکھاؤں تو میرے لطف میں بے شک جو دیکھ کے نہ مانے اپنا انعام خود کرے. ٹھیک ہے, میں صرف اپنی برادری کے لیے پڑھ رہا ہوں, خوشیا بیٹھے برادر ہے سنت کو میرے ساتھ متفق ہونے کی ضرورت نہیں, وہ اپنے علماء کے ساتھ بہت اچھی ہے. بس سارے والوں کی گلی میں مان لو یہ تو بڑی ہے. یار سیٹا بدلو, میرا بندہ ساتھ نہ دے رہے پوری سیٹ سے نہ بولے, باقی پیچھے جگہ ہے جناب, اور ہم تو پھنس گئے ہوٹل میں, بچوں کو لوگ پڑے گا تو مجھے دیکھتے رہنا. ایک کتاب ہے اس کے پانچ صفحے ہیں پورے, علی اور بطول کا آپس میں مکالمہ ہے, گھر میں بیٹھے ہیں دونوں, اور قیامت کے دن جب جنت میں جائیں گے نا جنت میں, تو اس وقت میں آپ کو یاد کراؤں گا گوجرا والا تھا چھ جمع جو سانی تھی, میں نے آپ کو یہ بات وہاں سنائی تھی, اب دیکھ لو مطلب. مجھے جنت میں اگر تم نے نہیں جانا
پھر جنت میں کس سے جاتا ہے؟ سورت یاسین کے سبے پہ جب فرض کوئی لے کے دینے کے لیے تیار ہے جنت بنی دے رہی ہے بندے دے بھائی جان گوڑیا نے بھکھا مک کے لالا شب سارے سب آپ سننے میں بیٹھے تھے یا اللہ جنت دے، یا اللہ جنت دے، یا اللہ جنت دے، اللہ ہوتے میرے جا پڑا گا میں جھوٹ بولوں بندے مر گئے جنت مانگتے مانگتے، لیکن جنت روزانہ اپنے طریقے کھول کے تمہیں دیکھ کے نہ کہتی ہے کب آؤ گے؟ تو جنت والی جو بات ہے نہیں وہ تو بنی آپ کے لیے، تو منظر دکھاؤں گا اور دکھاؤں گا بھی جنت میں قیمت ملے گی ہوگی مانتے ہو آپ، اور میں کوئی کیوں مانتے تو نہیں قیمت مانگا علی دے رہا ہوں آپ، اور پھر بھی ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں کہ مجھے شاباش دے دینا، اور کیا مانگ رہا ہوں آپ سے؟ جنت میں جب ہم سارے ہوں گے نبی انبیاء مرسلین سودا صدیقین سچے روی والے نوزر ماتمی ادار حلالی موالی سارے جنت میں، جنت میں داخل ہوں گے شوق اٹھے گا جنت کے اندر شوق، اللہ قدرت کی آواز آئے گی جبرائیل جی والے یہ جنت میں کس بات پہ سو رہے ہیں؟ کون شور کر رہے ہیں؟ سنے گھر دی گئی علی والے دل کہہ رہے مجھے اب آپ اپنی مرضی سے آئے ہو میری مرضی سے جاؤ گے، چھیڑ دیا مجھے تم لوگوں نے علی والے مولا جی کے ملاد نو کر اللہ یہی شور کر رہے ہیں، وہ کس بات سے شور کر رہے ہیں؟ سرکار وہ سارے کہہ رہے ہیں کہ ہم جب دنیا میں رہتے تھے ڈھائی ڈھائی تین تین مرلے کے گھروں میں رہتے رہے، جنت میں بھی آج ہمیں بھی ایک گجرا آپ لوگوں نے دے دیا، ہمیں کھلے مکان چاہیے، کوئی ایک بندہ گارنٹی دے دے جس سے کوئی ہزاروں کی تعداد میں بندہ بیٹھ کھڑے بیٹھے ہو، ایک بندہ دے دے کہ یہ قیمت مجھے دے گے، دے گا سر دے دیں گے؟ کوئی گارنٹی مل گئی گارنٹی بول گئے ان علی والے سے بڑی گارنٹی کی بات کی ہے، وہ کہہ رہے کہ ہمیں کھلے گھر چاہیے جنت میں، اللہ کہتے بس کسی بات پہ لڑ رہے ہیں علی کے شہر جی پر بڑھے گا، اللہ کہے گا پھر ان سے کہہ دے کہ جو علی کا نعرہ لگاؤ اونچی آواز میں جس کی آواز جہاں تک جائے گی جنت اسی کی، اس لیے علی کا نام کنجوسی سے نہ لے پر اسی آواز نہ لگو جڑے جوان بیٹھے ہوتے حق ہے علی علی مولا کا بس کی باتیں مکا ہوا ہے،
اگر وہ پانچ سفے پڑھے جائیں تو ایک سال لگے گا. علی و خاتون کے جوڑے ہیں کہ برا اس کی کتنی تشریح ہوگی اور شر کتنا ہی ان جملوں کو سوچ اور سمجھ سکتا ہے. میں ایک ادا سناتا ہوں قیمت مل گئی تو دوسرا بھی سناؤں گا, پھر قیمت مل گئی تو تیسرا بھی سناؤں گا, پھر نہ ملی تو سمیٹیں گے. پڑھتے پڑھتے آدھا گھنٹہ ہونے والا ہے, 25 منٹ ہو گئے, گھڑی تمہاری چل گئی, میری بند ہے. دیکھو کیا سر تقہیر کی حویلی جاگنا اپنی جگہ پر بیٹھ کر, علی مسند اپنی جگہ پر بیٹھ کر ذوالفقار سو رہے تھے, چند قدموں کے فاصلے پر بیٹھ کر میری مخدومہ برتن دھو رہی تھی. بابا بابا اتنی قیمت ہے اس سے زیادہ نہ بھی دے دو ہے, برتن مزدور دھو رہی ہے ذوالفقار علی. ذوالفقار دھوتے دھوتے علی مسکرائے, وہاں برتن مانجتے مانجتے سیدہ مسکرائے. میری محبوبہ مجلس میں بیٹھی ہو, علی کی پاک بیٹی, یہ شاید تھک بھی گئے ہو, جس جس انداز سے یہاں پہنچے ہوں گے سردی بھی ہے, ہو سکتا ہے سردی کی وجہ سے سست ہو گئے ہو. بی بی کے فرشتے تھے بیٹھے یہی رہے تو وہ بابو کرتے رہے, زیارت میں نیکی کرتا رہو اور داد کو ہی دیتے رہے, کیونکہ اندر سے لفظ نکلتا نہیں, مجبوری بن گئی کیا کہہ سکتا. چاہ علی مسکرائے وہاں سیدہ مسکرائے. میرے پوچھے دلی نے بیٹھے بیٹھے کہا ام الحسن حسن کی ماں, جی مولا. علی فرماتے ہیں بات تو ایسی کوئی نہیں ہوئی, بی بی کہتے ہیں نہیں ہوئی, تو مسکرائی کیوں ہے آپ؟ برتن زمین پہ رکھ کے علی کے سامنے ہاتھ باندھ کے کہتی ہے پہلے آپ کیوں مسکرائے؟ مولا جی کے سامنے پل پا دیتا ہے گزرا والا, غازی جی کے سامنے علی, خدا جی کے سامنے تیرے بچے نے قیمت دے دیتی ہے صاحب نے بات کیا. پہلے آپ مسکرائے مولا کو صحت ملا, پہلے آپ مسکرائے. اس کے لوگ کیا قدیم ہے, شیر کف گل مسیرے پتہ نہیں کس کس پنجرے میں بند ہوتے ہیں, کتوں کتوں لنگ کے والے کو لائے دونوں پتہ ہے, کس کس مصیبت اور چکی سے نہیں گزارتی علی کی ولایت. بیٹا سستا علی نہیں جتنا مولوی نے سمجھا ہوا ہے, بڑی مہنگی جیل سے اللہ کے پاس علی کی ولایت. جولی جائی گلتا بی بی دی مجلس سے آئے ہوتے بیٹھے سارے باطمی ہوں پاکستان کا کہڑا باطمی جڑا جا پڑھنے سنگت نہیں, میں اپنے پتر تھوڑے نال دیتے نے یار میں باطمی نے سامنے جولی جائی گلتا یہ جملے پر ضرور بولنے تو پوری زندگی جدہ نہیں میں گجرا والے میں آؤ مجھے کہہ لیا کہ تمہیں گاز نہیں دینے چونکہ ہم نے تمہیں دے چکے تھے, لیکن زندگی کی داد مانگ رہا جا پر کیوں کروں یوں کروں کیا کروں, نہیں بچتا مولوی کو علی میں کیا کروں. بی بی کہتے ہیں یا علی آپ کیوں مسکرائے؟ علی فرماتے بطول میں تو اس لیے مسکرایا ہوں کہ جن ہاتھوں سے میں ذوالفقار دھو رہا ہوں انہی ہاتھوں سے میں نے آدم بنایا. میں نے یہ کھایا تو بات بھی بولو, میں مہربانی کی تھی شبیر میں بات بھی داخل دو احسان بنا جائے. Thank you.
کیا اللہ کی دل کا کام یہ کرتے اللہ کہتے میں نے کیا خدا کو محمد نے مارے اللہ کہتے میں نے مارا آدم کو علی نے بنایا اللہ کہتے میں نے بنایا آپ کو علی ہے مرگی علی کو مان کے علی کے دروازے پہ کھڑے ہو کے شیعہ ہو کے علی کو سوچ رہا ہے شرمانی چاہیے دادا تو ناراض ہوں گے جی میں علی کو منت ہوتا ہے ہو گئے اصل دادے پچھو علی نہیں منیا ماں کی وجہ تو علی نو منیا اور یہ ٹھیک ہو گیا تو تھی چپ کر گئے ہو موبائل بند کرے کہ دادے کا نام ہے آواز سمجھ آ رہی ہے صحیح ہو گیا علی کو ماتے کو خود میری طرف ہو کیا آپ اچھا میں نہیں دیکھوں گا آپ کے چہرے سے دیکھوں گا علی کو ماتے کو خود میری طرف ہو سید ابو چھو چل کے آگے میں حاضر ہوں گی جیسے بلانے کا سبب علی جو بطول کی بات کیا سر وہ بیت اللہ ہے وہ حجاب اللہ ہے وہ مصطفیٰ کے گھر میں آئی ہے وہ خدا کے گھر میں آیا ہے ان باتوں کو لیے چھیڑنا تو پڑتا ہے نا سر اور جس طرح آپ محبت میرے ساتھ پیدا ہونے کا علی فرماتے تجھے اس لیے بلایا ہے تجھے وہ بتاؤں جو ہو چکا اور وہ بتاؤں جو ہوگا جی امیر المومنین نے کہا جناب سیدا کاش تو پڑھنے والا اور ہوگا سننے والا جہاں میں بیٹھا ہوتا جانے بچہ بیٹھا ہے جہاں پر پڑھتا چکا ہے یا نہیں سننا میں بڑا چکا تو میرے اس طرح مجھے اس پر ہر بندہ نہیں سکتا سن بھی ہر بندہ نہیں سکتا سننا بھی ایک پن ہے میں ہوگا کسی انداز سے ہی داد دے چکا ہوں جب علی نے کہا میں تمہیں وہ بتاؤں تو ہو چکا ہے وہ بتاؤں تو ہونے والا ہے یوں کھڑی تھی میری مخدوما وہیں تو واپس چلی گئی جہاں تشریف فرما دی وہیں جا بیٹھی ہاتھ باندھ کے کہی ہے گستاخی جلال میں نہ میں یا علی اب آپ میری طرف آئیے لطف اندوز ہو رہے ہیں خوش ہو رہے ہیں میرے شبیر علیہ السلام کے نوکر یہ آپ کی مسکراہی کی دل چاہیے مجھے یعنی آپ گستاخی نہ سمجھنا میری طرف آئیے علی فرماتے ہیں تیری طرف کیسے پھر کہتے ہیں یعنی آپ کے دو دعوے تھے میرے تین ہیں بیٹن بہت شکریہ مجھے لگ رہا ہے میں گزرا والے نہیں لکھنؤ میں آ گیا کس کس بات پہ آپ میرا ساتھ دے رہے ہیں علی فرماتے ہیں میرے کون سے دو دعوے تھے تمہارے تین دعوے کون سے بی بی کہتی ہے آپ کے دو دعوے تھے نا سرکار کہ وہ بتاؤں تو ہو چکا ہے وہ بتاؤں تو ہونے والا ہے بی بی کہتی ہے گستاخی آپ میری طرف آئیے میں آپ کو وہ بتاؤں تو ہو چکا ہے وہ بتاؤں تو ہونے والا ہے اور وہ بھی بتاؤں تو نہیں ہوگا کتنی قیمت بن رہی تھی اس سونے پر جتنی آپ نے مجھے دے دی بڑی مہربانی علی فرماتے ہیں میرے سامنے اتنا بڑا دعویٰ تو جانتی ہے میں وہ ہوں جسے علم نے سجدہ کیا ہے کوئی کو ہوگا جس کرتا ہوگا علی سے کچھ بندے زور سے بولتے ہیں اجے زور نہیں لانا جڑے زور والے ہو نا وہ جب سہ جاتے ہر بات تو زور نہیں لگایا جاتا کتابت کے بھی اصول ہے علی فرماتے ہیں بطول میں وہ ہوں جسے علم نے سجدہ کیا ہے میرے سامنے تین دعوے کیسے کیے میں مطلب کہتا ہے کہ یوں بول ہے اگر آپ میرے ساتھ دیں تو ہر پہنچ رہا ہوں بی بی کہتے ہیں یار جی اس لیے میں نے تین دعوے کیے ہیں آپ کے سامنے کیونکہ آپ کے اور میرے جو دنیا میں آنے کے طریقے ہیں وہ جدا جدا ہیں کتنی بڑی بات ہے کتنے بڑے لوگوں کے سامنے اور جب بھی جو لوگ کر کے کیا بات ہے آدم سے نہیں کہہ رہی علی سے کہہ رہی ہے
کہ تیرے آنے کا طریقہ دنیا میں اور ہے یا علی میرے آنے کا طریقہ دنیا میں اور ہے. اسے کہہ رہی ہے جو اللہ کے گھر میں آیا ہے. علی کہتے ہیں وہ کون سا ایسا طریقہ ہے جو تو اور طریقے سے ہے اور میں اور طریقے سے. آواز سمجھ آ رہی ہے تو آپ کی بھی مجھے آنی چاہیے. بی بی کہتے ہیں یا علی آپ پیشانی آدم میں چمکے, پھر پیشانی شیش میں چمکے, پھر پیشانی تارک میں چمکے, پھر پیشانی ابراہیم میں چمکے, پھر پیشانی اسماعیل میں چمکے, پھر پیشانی قصام میں چمکے, پھر پیشانی کلاب میں چمکے, پھر پیشانی نلال میں چمکے, پھر پیشانی عبد مناف میں چمکے, پھر پیشانی ہاشم میں چمکے. جو چمکا گئے تو پھر گئے. پھر پیشانی عبد المطلب میں چمکے, پھر پیشانی ابو طالب میں چمکے, پھر آگوش فاطمہ بنت اسد میں آئے. علی فرماتے ہیں ہاں بی بی کہتے ہیں یا علی تیری ولادت کی قسم میں نے یہ سفر نہیں کی. ان کے لیے جمہور کہنا چاہیے آپ کے لیے بھی کہتا ہوں کہ یہ جو بندے چپ کر جاتے ہیں ان کو کیسے سمجھائے. میں بات کرنا ہوں کیونکہ جب بھی جناب سید آپ کی شان پڑھی جاتی ہے تو سارے کہتے ہیں چکی چلانا سیرت سید آ ہے. ٹھیک ہے. اب جس کو یہ یاد ہے وہ جب مقدار کیسے تھے پہلے اس کی یہ بات سوچنی پڑے گی. چکی چلانا سیرت مقبول نہیں یہ باقی ہے. دن کے ہاتھ دیں گے وہ تو نہ خبروں گا یہ واقعہ ہے سیرت نہیں. میں مغل پورا گزرنے والا میں آپ کو حکم کی تعمیل میں بات ہوں حکم میں بھائی جان کے حکم میں کیوں آیا یہ بیٹھ کھڑے ہوں گا چائے پیے بات ہوں میں مجھے سے مجھے چائے پیتے ہوئے دیکھا وہ مشہور کر دے جب پر مغل پورا گزرنے والا میں چائے پینے آیا تھا میں باہر بیٹھ کر کھانا کھاؤں جس نے مجھے کھانا کھاتے ہوئے دیکھا اس نے مشہور کر دیا جب پر یہاں کھانا کھانے آیا تھا. مجھے میرا کوئی دوست کہے کہ یہ اچھی دکان ہے شاپ ہے وہاں سے اچھے کپڑے ملتے ہیں. میں دو چار سوٹ لینے چلا گیا. انہوں نے کہا جب پر شاپنگ کرنے آیا تھا نہ میں چائے پینے آیا نہ میں کھانا کھانے آیا نہ میں شاپنگ کرنے آیا میں آیا مجلس پڑھنے. یہ باقی تھے جو ہو گئے چلا گیا اس زمین پر حسین کی ماں اور جہاں تک گجراوالا اور پاکستان کا مادمی میں تیری بغاوت کر رہا ہوں کبھی بھی بطول چکی نہ چلاتی اگر کھانے والا حسین نہ ہوتا. گواہ ہے
40 منٹ ہو گئے جناب کے، صبح 40 منٹ کے بعد تو آڈر صاف بند ہو گیا، میں کیا کروں؟ نہیں ہوا گارنٹی بات بی بی کہتے ہیں یا علی اس بات کا آپ اکیلے کما ہے، علی فرماتے وہ کیسے؟ بی بی کہتے ہیں یا علی جب بابا معراج پر گئے تھے کیونکہ رسول کی ایک معراج نہیں کافی ساری معراج ہے، جب بابا معراج پر گئے تھے ہاں تو بابا جنت کی سیر کرنے کے لیے جنت میں داخل ہوئے، جنت میں ایک سیب کا درخت تھا، اس پر ایک سیب لگا ہوا تھا، بابا کا جی چاہا میں سیب کھاؤں، بابا نے سیب توڑا، آدھا کھا لیا آدھا غائب ہو گیا، اس طرح کے لیے کہہ دیا جو کھایا وہ کدھر گیا، جو غائب ہوا وہ کدھر گیا، تطہیر کی چادر سر سے اتار کے نا جو علی کی جو کی صاف کرتے گئے تھے، یا علی پتہ نہیں کیا تلسم ہے تیرے ساتھ میں، ان دونوں حصوں کا تو علی اکیلا مالک ہے، آدھے کی میں بنی آدھے کی تیری تلوار بنی، مشکل بات میں راضی جی کے سمے بولے ہو، مولا کے سمے مشکل بات میں بولے ہو، یہ کائنات میں بہت دو ہے لیے وہ دوسرا جو برابر ہے، حضور علی کے گھر میں محکومہ بن کے نہیں آئی، برابری پہ آئی ہے، جتنا علی کا ہے اتنی سیدہ کا ہے، جتنا علی باقی کا ہے اتنی ہی بطول باقی کا ہے، جیسے جیسے یہ پھر اشرے چاہیے سیدہ پڑھنے کے لیے، ایک منٹ میں کتنی باتیں کی جا سکتی ہیں، جب علی اور سیدہ کا عقد ہوا نکاح تو دو نکاح ہوئے تھے، ایک آسمانوں پر ہوا ایک زمین پر، آسمانوں پہ جو نکاح ہوا اس کا اہتمام اللہ نے کیا، زمین پہ جو نکاح ہوا اس کا اہتمام سرکار مصطفیٰ نے کیا، وہاں پہ جبرائیل نے سیگا پڑھا، جہاں پہ خود مصطفیٰ علیہ السلام نے کہا کا پڑا، ایک دل میں رکھا ایک بات کا تو پانچ بندے چاہیے بھائی، جب یہ پانچ بندے مجھے مل جائیں، دلہا دلہا پاکستان میں ہو، نکاح عراق میں ہو رہا ہو نہیں ہوتا، نکاح کے وقت دونوں کا ہونا ضروری ہے، نکاح آسمان میں ہو رہا ہے تو پھر ماننا پڑے گا قبول بھی مانگ بھی، بندے مانگے تھے یار تم تھکتے جا رہے ہو، ہری بھی بھاگے تھے، ایک نکاح زمین پہ ہوا، دو بھی نہیں سنایا جا سکتے، وقت سمٹ گیا ہے، آپ کے چہرے کی تھکاوٹ بھی باتھروم میں انتظار میں لگا ہوا، ایک ایک چھلک ایک نکاح زمین پر، زمین پر جو نکاح ہوا وہ سرکار کو صبح بیٹے کے حجرے میں گئے، اپنے ہاتھ بیٹے کے سر پہ رکھا، رکھ کر کہتے ہیں بیٹا میں تیرا سیرا نکاح 500 درہم حق مہر کی عوض علی ابن ابی طالب کے ساتھ جاری کر دوں، مجھے اجازت ہے، وہ سیدہ جس نے حیا کو حیا ہونا سکھایا، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں آپ کو دونوں حضرت سے سلام کر رہا ہوں، مخدومہ نے چہرے سے پردہ ہٹایا، بابا کو سلام کیا، کپڑا کرو یار، بابا کو سلام کر کے بی بی کہتے یار بابا جی بیٹا اب قیمت ملنی چاہیے، اور ایک دو تین چار پانچ لوگوں سے پانچ میں لے چکا 50-45 منٹ میں میں انہوں نے اتنی ڈال دی ہے، ایک جملے میں تم بھی بول پڑو گے تو سواب ہو جائے گا، بی بی کہتے بابا یہ آپ اپنی مسجد سے میری شادی علی سے کروا رہے ہیں یا وہ اللہ علی کا گھر آباد دیکھنا چاہتا ہے، حضور فرماتے ہیں بیٹا آپ کو جانتے ہیں کہ میں اس کی وحی کے بغیر لفظ کو حرکت نہیں دیتا، اسی کی مرضی ہے، بی بی کہتے بابا اگر تو آپ کی مرضی ہے تو پھر میں ایک دن ہم بھی نہیں لیتی حق میں، اگر وہ علی کا گھر آباد کرنا چاہتا ہے تو پھر میں فاطمہ ہوں، ایک دو
تو تھکا نہیں اس کو کہتے تھے. یہ بھی ہم چلانی پڑتی ہے نا, کیا کہنا تھا بات پوری کر رہے اس لیے دو منٹ مجھے دے رہے حق پہ میرے معیار کا ہونا چاہیے. یہ سید آنے کا نسل جبریل والا لفظ فوراً جبریل زمین پر آیا. اس نے جب تک کی سرکار کی حویلی کے دروازے پر سرکار مصطفیٰ بہت تشریف لے گئے سامنے جبریل کھڑے ہیں تو کیسے آئے؟ اس نے کہا سرکار نے اللہ نے رکا بھیجا ہے حق محل لکھ کے بھیجا ہے سید آقا ذرا مخدومہ کو سناؤ. حق محل ایک روپیہ ہو یا دس کروڑ وہ اپنی جیب سے دینا ہے اور دینا واجب ہے. اب علی کا حق محل لکھا جا رہا ہے ذرا غور کرتے رہے. سرکار نے صبح رکا لے آئے بیٹا اللہ نے حق محل لکھ کے بھیجا ہے درود و سلام کے بعد بابا کیا لکھ کے بھیجا ہے؟ اللہ کہہ رہے ساری زمین پتہ نہیں پھر گجرا والا میں آئے نہ آئے پھر کوئی بلائے نہ بلائے مولا نوکری یہاں پہ لگائے نہ لگائے آج تو لگ گئی ہے نیند نہ کرنا مجلس میں سونا حرام ہوتا ہے. دعوت تو یہ ویڈیو کیمرے کے سامنے اعلان کر رہا ہے زمین فضول کا حق محل ہے فضول کا حق محل ہے اس لیے علی کی ملکیت ہے کیونکہ ملکیت سے حق محل دیا جاتا ہے ملکیت علی کی ہے حق محل فضول کا ہے. اگر تجھے علی بارے میں نہیں تو پھر زمین پہ سجدہ نہ کیا کر. ساری زمین بیٹا تیرا حق میں بھی کہتے بابا اللہ نے کمال کر دیا لگے تھوڑا بیوی نے کہا پھر جبریل آ گیا دوسرا موقع لے گا سرکار یہ سیدہ کو سن رہے رسول پھر آ گئے بیٹا دوسرا حق میں آ گیا بابا حکم اللہ کہہ رہے سارے آسمان ضرور کرنا چاہیے جو آپ 50 منٹ کے بعد بتا رہا ہوں سلام کر ہوگا سارے آسمان یہ بھی کہتے بہت تھوڑا ہے لوگوں کی بہتر ہو گیا جو بڑے گھر کی بیٹیاں ہوتی ہیں ان کے حق بہن بڑے ہوتے چھوٹے موٹے بندے کی بیٹی نہیں ہے بتوں کائنات کے پہلے اور آخری سلطان کی بیٹی ہے محمد سے افضل بندے کوئی صرف اللہ ہے بہت بہت ڈسپلین آ گیا تیسرا ہوتا لکھ پر سرکار سنا ہے میرے جڑے سید بیٹھے ہو چلو کوئی ہاتھ نکلو جب سنا سید نہیں بولیں گے میں تمہیں شکایت نہ ہوگا جناب سید آنا یہ بھی کیسی اولاد تھی آپ کی تو نہ پر کچھ آبادی نہ دے سکے امت بنا بول میں نظر آتی کرو بیٹا جی بابا اللہ نے بہت کر دیا بی بی کہتے اس بے حد میں کیا حد تھی بابا اللہ کہہ رہے ساری کائنات تیرا حق میں بی بی کہتے بہت تھوڑا بی بی نے کہا بہت تھوڑا ہے جبریل کا منہ اتر گیا اللہ کہتے ہیں تیرا منہ کیوں اتر گیا اس نے کہا سرکار کائنات میں کسی بیٹھے کو مسلم مان نہیں رہی استاد کی برات نہ سامنے جاوے استاد ہے نا علی جبرائیل کا اللہ کہہ دو علی کی بارات اور خالی یہ کس نے کہا ہے اگر وہ فاطمہ ہے تو میں اللہ ہوں پوچھ حسین میرے محبوب کی بیٹی سے حق محل میں مانگتی کیا ہے میں اگر داد کے لیے جملہ کہوں تو مجھے بطول صدا دے میں تیرے مادری ہونے کی وکالت کرتا ہوں اس لیے جگر سے جملہ کہہ رہا ہوں جب اللہ نے کہا پوچھ فاطمہ سے مانگ بھی گئے اس وقت حسین کی ماں نے مسند چھوڑی مسلح بچھایا اللہ کو سجدہ کر کے ہاتھ باندھ کے کہہ دیے نہ زمین چاہیے نہ آسمان چاہیے نہ کائنات چاہیے میرے حق محل میں لکھ دے کہ قیامت کے دن تو علی کے شیو سے حساب نہیں لے والا
نور کا سلطان کی تسکین ہے زہرا، یاسین بھی کہتی ہے کہ یاسین ہے زہرا، اسلام نے زہرا کی فضیلت میں کہا ہے میں دین محمد ہوں میرا دین ہے زہرا، ہاتھی کوثر وعدہ خیبر شیر خدا مشکل کشا ملک کفا مقصد انما فتا، آخری آدمی تک مومن پورا سے گزر والا سے طواف نجف کرتا ہوا ہوا تک ہوا سے ہوا تک ہوا سے پورے پوری تک پورے پوری سے پورے نار تک پورے نار سے سہول تک سہول سے عدالت تک عدالت سے مشتری تک مشتری سے سہرا تک سہرا سے پہلے آسمان تک پہلے آسمان سے پرواز کرتا ہوا ساتویں آسمان تک ساتویں آسمان سے لو تک لو سے قلم تک قلم سے کرسی تک کرسی سے سدرات المنتہا تک سدرات المنتہا کی بلندیوں سے کعبہ کوثرین تک کعبہ کوثرین سے منزل او اسماء تک نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہاں پہ کھڑی ہے حسین کی ماں؟ یہ بیٹیاں بیٹھی ہیں میری نکاح کا جب وقت ہوتا ہے نا تو بیٹی کے لیے بڑا انداز ترین جمع ہے جس گھر سے ساری زندگی گزاری اس سے ایک لمحے میں چھوڑنا ہوتا ہے، اس نازک ترین لمحے میں حسین کی ماں تو مجبوری نہیں، یاد رکھا ہے تمہاری بخشش کو بخش آپ بھی سید میں سردار اکٹھے ہو گئے منت کا لو پوری زندگی بیٹے کا نام بھول جانا بطول کا پہلو کا درد نہ بھول جانا، اللہ اکبر بڑے خلوص سے حجت کے ساتھ گزرا والا کرے عظیم ترین اللہ تعالیٰ سال آپ میرے سامنے کر رہے ہیں بیٹھے مندر لگن ہو گئے یار ایسے تھوڑا آتا ہے میرے مجلس میں تب تک شام والی بہت لگ رہے آپ گھر سے چلے ہو گلی کی بیٹی نے آپ نے بہت لگا دی تھی آج گئے ہو تو ہے کر کے جانا کیونکہ آپ کو صادق والا تو بتاتے ہیں جو بندہ میری دادی سہارا کے دربار کو بھول جاتا ہے ہمارا شیعہ کیونکہ بات کی بیٹھے ہوئے سکون تب تک سنتے سنتے تمہیں چھ سات دن ہو گئے سیدہ کے درد پڑھا جا رہا ہے ارضا کے عالم کوشش کر رہا ہے اپنے اپنے انداز میں سیدہ کے درد آپ تک پہنچ رہے ہیں اور آپ آدھی رات کے ہوتے جائے گا پھر بھی ہائی کرتے رہتے ہیں مرحوم کا آنا تو سمجھ میں آتا ہے جو پردہ دار ہے بیٹھے ہیں کیونکہ جنازہ بھی اسی کا ہے جس کا جنازہ آدھی رات کو اٹھا تھا، اگر ہے نکل گئی ہے اگلے جملے پر تھوڑی سی اونچی ہے نکل جائے گی آپ کی، یہ اللہ کی کائنات میں پہلا جنازہ ہے جس کا اعلان نہیں ہوا، اللہ ماں خیرات والے لوگ ہو یا لوگوں لوگوں خوب کھڑے ہو کر آپ نے دعا بھی دے رہے ہیں بس بھی کر رہے ہیں کتنا قدم دنیا دنیا جا رہی پھر ہر بندہ کہتا ہے یار روم جو رشتہ ہی ایسا ہے مر جائے گا پھر تیرے کی بھی رکھے جو تو ہے گھر تیری اب بھی ہے نکل جانی گئی وہ ایک جنازہ ہے جتھے علی کی بھی ڈر کرتا رہا ہے ہولی ہو گیا تو
اگر میں تیرو میں تاری ماں تو بنانی نہیں لکانی ہے تو چالی قبر بنا بنا کے علی حسن کی ماں کو لکا کر یا سیدا یا سیدا ایک سال پڑھ گیا گربت ہے تو ان سے دو تین جملے پڑھ گئے پھر ماتم کرے مجھے دعا کرو سب کر دینا چوٹ لگے گی لیکن وقت کروا گیا غلطی نہیں کرنا تیرے دل کی نرمی سے معافی مانگ بجائے میں اپنی زبان کی جان کرانا اردو چاہتا ہوں تو زیادہ سخت ہوئے گا ضروری ہے کہ میں تیرے اردو گل کر دوں غریب تو غریب بندے کی دھی مرد ہے بندہ 20 سال کے بعد اس غریب بندے کو پوچھے تیری دھی کی قبر کتنی ہے لوگ میں جو ہے لوگ ہی نہ تیرے جوان میں جو بطول دبا سہ کے بس سر سے ہاتھ مارے سینے سے ہاتھ بطول دبا تم سینے سے نہیں کرنا سر سے کر رہے بزرگ نہ بھی ماتم کرنے سے کہہ رہے جوان سر سے ہاتھ مارے غریب بندے میں بھی بندہ پوچھے نا تیری دھی کی قبر کتنے 20 سال بعد یہ غریب بندہ ہاتھ پکڑ کے نہ بیٹی کی قبر سے لے جاتا ہے رو کے آتا ہے کوئی اتنے تم نہیں ہے یہ کوئی غریب تھی یا میں مار یا بطول دی اور پتے ہے گھر اور کچھ نہ والے دا غیرت مند مند بھی جدا تینو اللہ مدینے لے جاوے نا محمد دے روزے دی چالی دے ہاتھ رکھ کے پوچھے صحیح سونا پہ بس میں تھی دی قبر کے اج بھی مدینے پوچھنا پہ رہے ہو کس دم والے حسین دی ماں اسلام پھر کا ماتم کرے تے میرے جوان ہو اللہ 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 میں محمد قسم ہے کتنے اچھے آدمی ہو دیکھتے صحیح اس ٹائم کتنی راضی آپ کو پڑھنے کی بیٹی جب اتنی ہائی کر رہے ہو لیکن حوصلہ اور جذبات عجیب ہو جاتے ہیں میں ٹھہر ٹھہر کے پڑھ رہا ہوں مجھے ڈر لگ رہا ہے جوانوں کو محمد محمد کی قسم بابا جی اے اللہ ماں اختر عباس انہوں نے اپنے جملہ بھی لکھے کتاب اس سے پڑھیا بھی ہے اللہ کرے کوئی ایک بندہ ہے اختر عباس صاحب آتے تھے بھی 90 دن یا 75 دن بابے کو باپ زندہ رہی ہے سیدہ لیکن کتنے دن زندہ رہی ہے اللہ کرے جا کر مرد ہے جدہ بھی علی یا حسن یا حسین سین کے سامنے آتے ہیں نا بطول پترا نو ویچ کے سجا رخسار بنا لیں میں قربان کر دے ہو میں ٹھیک ہے قربان کر دے مضبوط دیتا ہوں سدکے ہو جانا حوصلہ حوصلہ میرا پتر معافی دینی میں تیرے سدرایا سے پہچانا تیرے کھلوتے میں کہ کوئی تھوڑے میں تو ایک ادا بندہ ہے کر دے میرا مولا عزت کے سمے سخت روایت سہارا نہیں لگنا تیرا درد تیرے مل گئے تیرے دل میں ہے بھی نکل گئی جتنے دن زندہ رہے ہیں پتروں نے دیکھ لیا یا علی مولا نے بطور سچا نقصان لگا لیں گے پوچھو ہویا کی یا بطور سیدہ اپنے پتر کا واسطے یا فرم موت دے یا ان سارے نو ہے کی خیرات دے او ماتمی میں اپنی جوانی تیری ہے دے لئی ہے یا میں برسا یا تو ہے کر سے ایک دعا علی کی تھی سامنے تشریف فرمایا اس قبول میری کرنی ضرور ہے میں پوچھ کے صحیح ہویا کی یہ جڑا منہ لگا کے رکھ بھی رہیے جدن آئیے نا دربار 4 گھنٹے تو بعد سلمان لوا دیے چاچا سلمان اس تخت والے دس جا کے میں ہوں کھلو نہیں سکتی سلمان جی جا کے دس میں ہوں تھک گئی ہاں میں آخے نہ یا میں مرسا یا تو ہے کس ہے سلمان تخت والے بندے نو جا کے آخے جی تھک گئی جی وہ تخت بہ کے آ جے کون کپڑا پا کے معافی کے منگنا گجرا والے کا معافی یا شاخر مار یا خود ماتم
نماز قبول سند پیش کی ہے, سنت ٹکڑے ٹکڑے ہو کے زمین پہ ہے, حسین کی ماں ٹکڑے چن رہی تھی, کسے حرامی اٹھ کے بطول لو ایسا تماشا مارے, حسین منہ دے بھار زمین سے پھڑ کے حسین کے لیے مولا تو نصیب والا ہے
تین ماں مجب کو جدا کرنے والا ایک تیرا نوکر جبریل ہے دوسرا تیرا باپ علی ہے میں سد کے تیری چار سال کی سکینہ کو بابا کی لاش کے کول آ گا